بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى محمد. السلام عليكم يا علي الاسلام. 2024 رمضان المبارك کی یہ شب ہے، 7ویں روزے کی، یہاں باقاعدہ آغاز عام کی شروعات ہو چکی ہے، جہاں پر اب آپ یہ دیکھ رہے ہوں گے یہ مومنین جو ہیں، پہلا جلوس عزا بسلسلہ شہادت مولا امام علیہ السلام کربلا باب قبلہ مولا فاطمہ علیہ السلام کے پاس سے ہوتا ہوا گزر رہا ہے. آپ تمام مومنین کو بھی نیابت میں شامل کرتا ہوں، دعا کرتا ہوں میرا مولا آپ سب کو یہ سارے منظر اپنی آنکھوں سے دکھائے، اور آپ تمام مومنین بھی زمین کربلا کی زمین پر آ کر جو ہیں آپ کو فرصہ دے سکیں نجف پر، اور جہاں کرے آپ کا وہاں پر اس مقدس مقامات پر جا کر فرصہ کر سکیں. تو آغاز علی آپ تمام مومنین اس دنیا میں جہاں کہیں بھی مولا کی بارگاہ میں فرصہ پیش کریں، میں دعا کرتا ہوں میرا مولا عباس، مولا حسین، مولا بی بی فاطمہ الزہرا، زینب سلام علیہا، بی بی کلثوم، آپ سب کا فرصہ اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائیں. تمام مومنین مولا کے فرمان میں اور نیابت میں شامل ہوں اور دعا کرتا ہوں. آپ تمام مومنین جو ہیں جہاں بھی رہے مولا کے فرمان رمضان روزے کی جو ہے رات ہے، شب ہے، اور انشاءاللہ آپ سب کے ساتھ آگے بھی شیئر کرتا رہوں گا تمام دیگر ویڈیوز وغیرہ اور یہ سارے لمحات، تاکہ آپ تمام مومنین تک بھی یہ سارے منظر پہنچتے رہے. لما نريد الحياة للحيوان Yeah.